कंगमा स्कूल नंगा कोले का कंगमा गुल भी कोशिश बस कंगमा गुल बना अल्हम्दुलिल्लाह ये कंगमा गुल बना ए कंगमा चिकपोंग गुल निना कोले nga his ping met mohla chiksong mot ke pyak pongas adabas gena zere aware tos di shamkhani in di irani commander in di irani rahbar inqilab sipahin in imam zaman nazar ma fokusi ko pहुंचे इन्यां di इंसान को गिचो शख्सियत का तचियत तरबियत सोचत पिन शहीद सलामी पिया कुछ चीज़ रंदू वक्त की यानी शहीद छावा सिद्धन लखोई कने मुसाबा रंदू यानी आखिरी आरज़ू चीज़ जरबना छरमा इन मिंदे हाँ शहीद सलामी छरमा सोचत पिन तकरीबन 60-70 साल उम्र का खोज रंदी उम्र पर आखिर लले ना जिक्स ना गारी बिस्तरे के शिवगा समसंगा जिक्स ना कासिम सुलेमानी ने मोला हक पुका तो का छो ना शहीद सोंग से पास समसंगा खुदाई कने दुआ बेंचियो वाकई शहीद हुसैन बाकरी कम चिकमेन में दिसेंटेसन कम चिकमेन में शहीद तेहरानची का तहसाब बंदंग से युत्सुगलो तहसाब अटैक बस युत्सुग वल्ला जिस्म शिद्दत टुकड़ा मथोपलो सिर्फ शबुल चिता थोपलो से ज्यादा दफन बसेंगे पारा ना पारा सोचने दी हिसाब के दुश्मन को अटैक बस पे वाले आया कमजोर सुंगा ना थे तक भी सुन ईरान कौम पुल थे यानी चियो जुरादियो ईरान कौम पुल थे शुऊरियो ईरान कौम पुल शुऊरियो यमन कौम पुल शुऊरियो हिजबुल्लाह ले शुऊरियो दे शुऊरन सुस्तान से जरबना की दर से गाया अब अब्दुल्लाह हुसैन इस्तान यानी आशुरा ये दर से इस्तान से ईरान ज़ात हिज़ान कौन आशुरा कम चिंग मशीज आशुरा हमासाइन यानी गनेरा आने में थ्रू में ची में तमाम गंगा हाज़िर यों चेन ईरानी की यानी तहमुल बस पे जंग पे ना दिया सुनते सुनते न सोई कने शहीद सो हत्ता 2 महीना पमी के ओचे सुकुंदा तशी जनाजा में दुख दे या ताबूत चितु महंगा चिक खोरे जुक बस लखपे का खोरे या महंगा ये रोज पेंदुक दोला खोर बच्चे 2 साल 2 महीना में इन कोई उम्र पो गार तोस अली असगरी 6 साल 6 महीना उम्र इनमें अली असगरी तशी जनाजा का सुगा बस पेन जाना तो गुंडा सा तशी जनाजा बस कासिम तशी जनाजा का सुगा बस पेन गुंडा ना ईरानी सेंटिस को तशी जनाजा बस पारा ना पारा सुनसे टुकड़ा ना टुकड़ा सुनसे सीला पमा थोबा सी कांगमा मथोबा जिसमें फैब्रिक थोप से या करबला या हादसा में छीन बसीरा जो खाना जाओ पता छीन यानी स्नी मी को बेस योजना जाओ यानी थोंग छीन निजाज़ीज़ान कौन दी इनकलाब कम चिक मशस गने यारा दी इनकलाब पर हराम साता में कोशिश बस कूना लिज़ालिमीन खस्मा वलिलमज़लूम आउना दिने गज़ा पट्टी न चिछनियों तरबयत पो फ्याक जुगा ज़रिन चिदू 50,000 60,000 नफर शहीद सो आखिर खन मरियत जवाब को ईरान इस्तांस जवाब को निज़ाम विलायत फ़कीस्तांस ज़ातों संगने ना क़ुदरत जुले ज़रबत खुदाई क़ुव्वत जुले ज़रबत खुदाई ताकत जुले ज़रबत ईरान मिसाइल चिक्सों से इस्राइल ने बस बोला माने और दुन पार बस 4 गोस्पत माने और दुन पार बस दी माने और दुन पका तो पार छना ने इस्राइल मलछची का फोकचा तो ची बस तंस जो खुदा या कुदरत मैंने छीन जो हुसैनी मौजिज़ा मैंने छीन बलस्तिक मज़ाइल कौन ज़राक़ मंयन और दे साथ यानी पर्दा तांसियों पिंदे साथ पर्दा पार बस सोंग हाँ हिफान तलावीवी के चिबास नापूत बस फांसतां जून मौजिज़ा मैंने छीन इमाम ज़मानी बरकत मैंने छीन जून रहबर इनक़लाब नमाज शब बरकत मैंने छीन जून मुज्तहिदीन को नमाज शब बरकत मैंने छीन जून नानी अरे कसम फ़लस्तीन ले अज़ीज़ान को नमाज शब न दुआ बस क्या वो क्या जुगा दियों ला दुआ बस रज़मंदगान इस्लाम दुआ बस
جون زنده صحيح وسهل كتلسنا غنيري دين بسالم وشين جون كتو سهيل وسنا غنيري دين بسهيل وشين الحمد لله دي بارا دين पे जम पेनो बहुत सारे स्कॉलर्स तहकीक बस बहुत सारे दानिशमंदान तहकीक बस कोले कोले का शिया लोग इंचियोत जो बरकत इनकलाब इन दे इनकलाब बरकत इन يوم غني راسا تحقيق بوز ديكتشكي رهبر انقلابي في أبوكولي في الله سي بوچيمه مدبا ناكارا سونسي شهيد سونسي مالك قدسوكا جيتسو يعني النظام بو كنترول نجرسدوك چي باسي كي أبر قدرت نسكان جم تنگ مويت بولا دي جرعات بدوك دي جرعات بدوك امام خميني رضوان الله تعالى عليه في أبوز ماذا سبنا ها جرنل ذو الحق يوصله ها جرنل ذو الحق امام خمینی شته وقت کے دورہ یوسنا زسلو ها جمهور پاکستان انو اسلامی حکومت شلوک سمت پاکستان انو اسلامی حکومت شلوک سمت زربنا امام فیاقوز عرص بسلو کسر یونل جرنل ذو الحق پاکستان رغبات سمسیگیت زربنا خود زرندو 1,88,000 کشیگیت پجو زرندو ها 1,88,000 کشیگیت پا کھریر کوئی قط پسمسیگیت زرمن خود نے 6 فٹ جو اور اس نل کھرا ودے 6 فٹ پہ کا اسلام لاگو بس لیکن پاکستان نے خود بخود کھرا اسلام لاگو چچن رنگ تیار بس 6 فٹ پہ کا اسلام تیار بس 6 فٹ پر اسلام جھک 6 فٹ پر اسلام چھک خود بخود گنگما یوں چین گنگما ساتا چین خمینی سنن لکھونا تربیت تانس رہبر سنن لکھونا تربیت تانس قاسم سلیمانی کھونا تربیت تانس دیری حاجی زادی پیاپوس کھونا تربیت تانس سون دیلم پہنو شہید سلیمیس کھونا تربیت تانس سون دیلم پہنو رنگ رسو تربیت تانس نن رنگ اسلام نا آشنا چھچو رنگ یقت پی کا اسلام سر تا پا اسلام ہاں نتس پیدا باید پی کوشش بوز نینگتا چشہ چین ہاں نگن ایرانسا انشاءاللہ دی راہ پہنک وكم سے کم مچھن نیت پن جوغان شہید سوشی گزر بھی نیت پن جوغان راہ خدای نو میرے خون پہ نو گریس پہ توفیق سوشی گزر نیت پن نتان ینچہ یود بھی بزاز ایزان کن درنگان ایرا حسینیت نا یزیدیت عام سنسیود درنگان ایرا یزیدیت نا حسینیت گنگما چھتن چیگیود گنگما تخصبہ سنسیود خبردار درنگ نظام مقدر لسوچی کس آج کا تو ذرنا واللہ کوئی یزیدیت یعنی لشکرن شامل ہے ستانے دانس جنگان ایرا ازا جون لہوشار تکو جون شس نريرا يوم مسلم ابن عقيل مسجد ينو نماز ليونس مسجد ينو نماز ليونس نماز أدابس نماز عشاء شونس بنا وقت هيك الجبل وسرتتنا يا كم تنها رسد قرآن سرسد حيران سن هرجابدولنا چلتاس حیران سن سوسا نظر نمائیوس ده 18,000 بگار سن بینش متکن انسان کن گار سن شعور متکن گار سن ها سق سن سمت سک شور سن سمت سک یانس مسلم مسجد یعنی باہر بیسیون گارتا سے چھوک مسلم یکا و تنهایون نکوفی لم تخصمت مسلمہ آشنا میں مسلم باب الحوائی جن ہے گتو حاجات چیگیوت نکھوم درنگ یوم گن یرا مسلمی شتے یا مسلم اچھا سا حاجات یا مسلم اچھا نتمنایوت دی ایام کنینو یری حرم یعنی یوم یتبی تمنایوت یا مسلم یا مسلم سو اولاد تمنایون سو مال تمنایون غچی اموات کن لسا نظر چی بس یا مسلم یا مسلم یا مسلم گرچی رایا کا وطن حالوز نسانگنا یاری مبارکی خسی کردو پھوک نسانگنا یاری سر مبارک پجودا بنسانگنا یاری میگیوت کن لنمت سو یا مسلم یاری استریمو چوچو لنمت سو یا مسلم یا مسلم یا مسلم
चाला तमन्नायत पेन अय्याम मुहर्रम करबला न कोफिन यौम यत तमन्नायत पेन अमो नसीब मसोया मुस्लिम नाचिस्नी पुयरी तरफ लयद या मुस्लिम येरे नजर चिबस या मुस्लिम मुस्लिम तो इना गलबे خیلی عجیب اینها کوفا دیوتی چمو شهر چی دوستنا منگو چیک چیک شعور متسوک منگو چیک چیک بینیش متسوک جز طعامت با آده طعام به بستنی پول شعور یتسوک شن یتسوک کس مسلم نانگه کس مسلم دعوت تاسم نانگه کس آرام احترامی که مسلمی بیا پوشگه يا وقت مسلم يدلغ الله نيجي مختصر يوم من عالم رؤيا يا مسلم لنجي لما تسوغي باتن أمير المؤمنين لما تسوغي باوي بيا باقيل لما تسوغي أمير المؤمنين بيقول كسل بيوم الياقين مسلم تي خبر يد يا أقيل زرندقلو أقيل الجواب دنيت فنو علي ديري صلى مسلم ندي مهمان يا جينه مسلم ندي جنجة مهمان لا يوجد مسلم يتساعد يقين سو دريتسان باخريتسان انتظر بو يقين سو كولك عجوك ستسنارك تاوني كاسكات بو مسلم تصور الله تو على عرض بديامة الله يرجينك ربك يو ना मैदान रिचायत ब्रिटेन से मुस्लिम मैदान नहीं 10,000 नफर मुस्लिम ने मुकाबिल लकले योद्धा 10,000 नफर मुस्लिम जंग तंगे गाय ने त्राफियों जंग तंगे गाय उन फियों जंग तंगे गाय ने दुल्ला हमला बस खेरे आखिर राम मुस्लिम नाले छते दस्कीर छतलो मुबारक प्याला कुड़िया बची सना आदार ले मारियन सुने उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद ख़िज़्मल्ले उबैदुल्लाह से या मुस्लिम ची हाजात योन मुस्लिम दारस बने उबैदुल्लाह नि हाजात सोम योन दे हाजात पुंगत घरे खास मिचिक लजर चेन उमर साथ चले क्यों उमर साथ न वसीयत बल कर च अमल बच मनहा मुस्लिम पता योन अम्मो दुनिया खिमजिन दुनिया ते रविशिन उमर साथ ngayon spekana kofi kayon spekana muddat jiglusengi ka karza sonseyot ni rayuna kapu sonsa karza adabu se Omar Saad ni sar purgui shidena juda bas birgabna mabada Fatima jokhe nadafun bose Omar Saad nad Hussein layon dere shokshok besben kerem ayon dere shokshok besben مسلم وصیت متماسو یا اللہ یا امام الزمان یا حسین یا زہرائی کا نظر چی بسا یا مولا یا ربا پچ مسلم ابن عقیل مصیبت بھی کا نظر چی بسا مولا یا قربانی نور چینا چوکشک بسے لحبون چین سے مکبی کا پتیتان سے دار العماری حندوں کی طرف لچرے یا وقت
دار الأماري عندها غتشون مسلم المكي طرف للروح بس نكسل اليومين صلى عليك يا أبا عبد الله الحسين ني سلام بيرك دوغه نانا شهيد چل يا حسين يا رحمة بادا کو فطرة دلمايو ہے مسلم سر مبارک بجودا آباد دار ہمارے اندوں کی کنفاس سے تنگے شیخ مسعود مسلمی جسم ادھر بدفن مچلو الا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون